बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 5 फरवरी 2025 रोज़ बुध सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की खबरें हासिल करना चाहते हैं आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। फ्लाई नास कराची और मदीना मुनव्वरा के दरमियान डायरेक्ट फ़्लाइट शुरू करेगी। सऊदी अरब की लो बजट एयरलाइन फ्लाइनास ने कराची और मदीना के दरमियान 5 मार्च 2025 से डायरेक्ट फ़्लाइट शुरू करने का ऐलान किया है। सबक न्यूज़ के मुताबिक कराची के जना इंटरनेशनल एयरपोर्ट और मदीना मुनव्वरा के अमीर मोहम्मद बिन अब्दुल अजीज़ एयरपोर्ट के दरमियान हफ्ते में 2 डायरेक्ट फ़्लाइट्स चलाई जाएंगी। मदीना मुनव्वरा एयरपोर्ट फ्लाइनास के 4 ऑपरेशन सेंटर में से एक है। यहाँ परवाज़ों के नेटवर्क को वसअत दी जा रही है जो फ्लाइनास की तरक्की और तोसी की हिकमत अमली के मुताबिक है। फ्लाइनास 1500 से ज़्यादा हफ्तावार परवाज़ों के ज़रिए 70 से ज़्यादा डोमेस्टिक और इंटरनेशनल मकामात से खुद को जोड़े हुए हैं। ये हिकमत अमली कौमी फ़ज़ाई कंपनियों को 250 बैन अल-अक़वामी मकामात को सऊदी अरब से जोड़ने के साथ साथ 2030 तक 330 मिलियन मुसाफिरों तक पहुँचने और सालाना 100 मिलियन टूरिस्ट को अट्रैक्ट करने में मदद देगी। हज पैकेज के अखराजात में कमी कितनी रकम अदा करना होगी? पाकिस्तान की वजारत मज़हबी अमूर ने कहा कि 40 दिनों पर मुहित लॉन्ग हज पैकेज के अखराजात 25,000 की कमी के साथ 10,50,000 रुपये मुकर्रर कर दिए गए हैं। मंगल को वजारत मज़हबी अमूर पाकिस्तान की जानब से जारी प्रेस रिलीज़ के मुताबिक लॉन्ग पैकेज में तीसरी किस्त के 4,50,000 रुपये अदा करना होंगे। 25 दिनों पर मुहित शॉर्ट हज पैकेज के 50,000 रुपये की मजीद कमी कर दी गई है और उसकी कीमत 11 लाख रुपये मुकर्रर की गई है, जबकि शॉर्ट हज पैकेज की तीसरी किस्त 5 लाख रुपये होगी। तीसरी किस्त नामजद बैंकों में 6 फरवरी से 14 फरवरी तक जमा करवाना लाजमी है। हर आज़मी हज को इसकी इतला मोबाइल एप्लीकेशन पाक हज पर मिल जाएगी। बयान के मुताबिक साल 2024 के हाजियों को 4.25 अरब रुपये से जायद की रकम वापस की जा रही है। रकूम की वापसी की 7 मुख्तलिफ कैटेगरीज हैं। रकम में फ़र्क की वजह मिना जोन, मक्का, रहाइश और मकतब सी है। इसके अलावा कुर्बानी रिफंड और फ़ज़ाई किरायों में बचत का फ़ायदा भी हुज्जाज कराम को दिया जा रहा है। साल 2024 के 14% हाजियों को 20,000 रुपये उनके बैंक अकाउंट्स में मुंतकिल किए जा रहे हैं। इकामा और मुलाजमत कवानीन की खिलाफ वर्जियाँ, गैर मुल्कियों और शहरियों को सज़ाएँ। सऊदी महकमा पासपोर्ट ने इंतज़ामी कमेटी के ज़रिए जनवरी 2025 में 1 माह के दौरान इकामा, मुलाजमत और सरहदी अमन कवानीन की खिलाफ वर्जी पर 18,838 फैसले जारी किए हैं। एसपी के मुताबिक महकमा पासपोर्ट ने बयान में कहा, सऊदी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों के खिलाफ मुकर्रर कार्रवाई की गई। खिलाफ वर्जियों पर कैद, जुर्माने और डिपोर्ट की सजाएं दी गई हैं। महकमा पासपोर्ट ने मुकामी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों से फिर कहा है कि वो इकामा, मुलाजमत और सरहदी अमन कवानीन की खिलाफ वर्जी करने वालों को ट्रांसपोर्ट, रोज़गार, रहाइश, पनाह, किसी भी किस्म के ताउन या पर्दापोशी से गुरेज करें। इकामा कवानीन की खिलाफ वर्जी करने वालों को रोज़गार और ट्रांसपोर्ट की सहूलत फराहम करना कानून शिकनी है, जबकि ऐसे लोग जो गैर कानूनी तौर पर सरहद अबूर करके सऊदी अरब में दाखिल होते हैं उनके साथ भी किसी किस्म का ताउन करना संगीन खिलाफ वर्जी शुमार किया जाता है। जर्मन सदर ने रियाद में शाह सलमान पार्क प्रोजेक्ट का दौरा किया। जर्मन सदर फ्रैंक वाल्टर ने रियाद के शाह सलमान पार्क प्रोजेक्ट का दौरा किया। उनके साथ जर्मनी में सऊदी अरब के सफ़ीर शहजादा अब्दुल्ला बिन खालिद बिन सुल्तान और वज़ीर तजारत डॉक्टर माजिद अल कसबी भी मौजूद थे। एसपी के मुताबिक जर्मन सदर के खैर मकदम के लिए वज़ीर ममलकत और रुकन काबीना और मनसूबे के ऑपरेशनल कमेटी के सरबराह इंजीनियर इब्राहिम अल सुल्तान ने किया और उनके साथ शाह सलमान पार्क फाउंडेशन के CEO जॉर्ज टीना सेवेच भी मौजूद थे। सऊदी अरब में शमसी और हवा से तवानाई ज़ख़ीरा करने के पुरकशिश मकामात। सऊदी अरब की किंग अब्दुल्ला ऑफसिटी जो है यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी के साइंसदानों ने सऊदी अरब भर में कई ऐसे मकामात की निशानदेही की है जो सोलर और जो हवा से तवानाई के ज़रिए ज़ख़ीरे के लिए मौजू हैं। अरब न्यूज़ के मुताबिक काउस्ट यूनिवर्सिटी ने गुज़श्ता दिन रिसर्च के नताइज जारी करते हुए बताया है कि साइंसी और इक़्तिसादी अवामिल के हवाले से 10 मकामात का जायज़ा लेने के बाद बहरा अहमर के करीब वाक़ 2 मकामात सबसे ज़्यादा मौजू पाए गए हैं। उन 2 पुरकशिश मकामात के लिए तकरीबन $16.5 अरब की सरमायाकारी दरकार होगी, लेकिन उनकी मुकम्मल जांच के लिए ताहाल मज़ीद रिसर्च की ज़रूरत है। ये मकामात सऊदी विजन 2030 के तहत सऊदी अरब में सोलर एनर्जी के जो ज़राए हैं उसमें काबिल तजदीद ज़राए की मुंतकिली तेज़ करने और आबी वसाइल के इंतज़ाम जो है उसको फ़रोग़ देने में मददगार होंगे। सऊदी अरब के पास शमसी और हवाई तवानाई के बेपनाह मौक़े मौजूद हैं, इसलिए उस तहकीक ने इस बात का तयन करने पर तवज्जो दी है कि इन काबिल
قابل تجدید ذرائع کی منتقلی کس طرح ملک میں پانی کے انتظام کی مدد کر سکتی ہے تاکہ کم از کم آدھی بجلی کی گنجائش جو ہے وہ سولر انرجی یا دوسرے قابل تجدید توانائی ذرائع سے حاصل کی جا سکے۔ سعودی عرب کی 15 ممالک کے ساتھ ایئر وار فیئر سینٹر میں فضائی مشقیں۔ سعودی عرب کے ایئر وار فیئر سینٹر میں جو اسپیئرز آف وکٹری 2025 کے نام سے 10 روزہ فضائی مشقیں جاری ہیں، جس میں پاکستان سمیت 15 ملکوں کی فضائیہ حصہ لے رہی ہے۔ سعودی عرب کی سرکاری نیوز ایجنسی واس کے مطابق سعودی عرب کے نمایاں فضائی یونٹس ان مشقوں میں شریک ہیں، جن میں ایوان صدر برائے مملکتی سلامتی اور سعودی عرب کا نیشنل گارڈ یونٹ شامل ہے۔ ان فضائی مشقوں کا رواں ہفتے مشرقی ریجن کے شہر دہران میں واقع کنگ عبدالعزیز ایئر بیس کے ملٹری فضائی مرکز میں آغاز ہوا ہے۔ غیر ملکی کمپنیوں کو پرائیویٹ جیٹ سروس فراہم کرنے کی اجازت۔ محکمہ شہری ہوابازی نے غیر ملکی کمپنیوں کو اندرون ملک پرائیویٹ جیٹ سروس فراہم کرنے کی اجازت دے دی ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق سعودی محکمہ شہری ہوابازی نے کہا ہے کہ آن ڈیمانڈ پرائیویٹ جیٹ جہاز کی جو سروس ہے فراہم کرنے والی غیر ملکی کمپنیوں نے اندرون ملک سروس فراہم کرنے کی اجازت کا اطلاق 1 مئی 2025 سے ہوگا۔ پرائیویٹ جہاز کی سروس طلب کرنے والے شخص کو ضوابط پر پورا اترنا ہوگا، جس پر کمپنی پروازوں کے طے شدہ شیڈول کے علاوہ سروس فراہم کر سکتی ہے۔ محکمہ شہری ہوابازی کے سربراہ انجینئر امتیاز منظری نے کہا کہ سعودی عرب میں چارٹر فلائٹ کی سروس کے لیے غیر ملکی کمپنیوں کو کام کی اجازت دینا ہوابازی کی صنعت کے لیے نئے دروازے کھولے گا۔ واضح رہے کہ سعودی عرب میں پرائیویٹ جہازوں کے شعبے میں 2024 کے دوران 24% کا اضافہ ہوا ہے۔ مذکورہ سال کے دوران کل 23,612 نجی پروازیں چلائی گئی ہیں، جن میں سے 9,206 اندرون ملک جبکہ 14,406 انٹرنیشنل فلائٹس تھیں۔ سعودی قیادت کی طرف سے سری لنکا کو قومی دن پر مبارکباد دی گئی۔ خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز اور ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے سری لنکا کو یوم آزادی پر مبارکباد پیش کی۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق سعودی قیادت نے سری لنکا کے صدر انورا کمارا ڈسنائکا کو تہنیتی پیغامات روانہ کیے۔ سعودی قیادت نے سری لنکن صدر کے لیے صحت و عافیت اور نیک تمناؤں کا اظہار کیا ہے۔ جدہ الفیصلیہ محلے اور الربوہ میں درجنوں مخدوش عمارتوں کو گرایا جائے گا، نوٹس جاری کر دیا گیا۔ جدہ میونسپلٹی کے ترجمان محمد البگمی کا کہنا ہے کہ الفیصلیہ اور الربوہ علاقوں میں کئی مخدوش عمارتوں کے مالکان کو نوٹس جاری کر دیے گئے ہیں۔ سعودی ٹی وی اخباریہ سے بات کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا جن عمارتوں کے مالکان کو نوٹس جاری کیے گئے ہیں انہیں ہدایت کی گئی ہے کہ وہ 1 ماہ کے اندر مخدوش عمارت کو گرا دیں۔ ترجمان بلدیہ نے بتایا کہ الفیصلیہ کے علاقے میں 263 جبکہ الربوہ میں 88 پرانی عمارتوں کے مالکان کو نوٹسز جاری کیے ہیں جو مطلوبہ معیار کے مطابق نہیں ہیں۔ ان کے بارے میں سروے ٹیم نے اپنی رپورٹ بلدیہ کو پیش کی تھی۔ بلدیہ نے ان تمام عمارتوں کے مالکان کو ہدایت کی ہے کہ وہ فوری طور پر بلدیہ کے متعلقہ ادارے سے رجوع کریں تاکہ عمارتوں کے گرانے کے حوالے سے کارروائیوں کا آغاز کیا جا سکے۔ سمارٹ فون پر ابشر اپلیکیشن کے ذریعے نئی سروسز کا آغاز کر دیا گیا۔ سعودی وزارت داخلہ نے ابشر پلیٹ فارم کے ذریعے مزید نئی سروسز جو ہیں وہ شروع کی ہیں۔ سعودی مصنوعی ذہانت صدایا کے تعاون سے نئے سروسز کا افتتاح وزارت نگران برائے شہری امور بریگیڈیئر ڈاکٹر صالح المربی نے کیا۔ اخبار 24 کے مطابق ابشر پلیٹ فارم پر فراہم کی جانے والی نئی سروسز میں سعودی شہریوں کے لیے گمشدہ یا تلف ہونے والے فیملی کارڈ کے اجراء کے علاوہ برتھ اور ڈیتھ سرٹیفکیٹ کا اجراء ابشر کی اسمارٹ فون اپلیکیشن کے ذریعے کیا جا سکتا ہے۔ محکمہ سول افیئرز کا کہنا تھا کہ اسمارٹ فونز اپلیکیشن پر ابشر پلیٹ فارم لاگ ان کرنے کے بعد مطلوبہ خدمات حاصل کی جا سکتی ہیں۔ واضح رہے اسمارٹ فون اپلیکیشنز جو ہیں اس پر ابشر سروس محدود ہوتی ہے جبکہ کمپیوٹر پر تمام سروسز فراہم کی جاتی ہیں۔ وزارت داخلہ کی جانب سے مرحلہ وار اسمارٹ فون اپلیکیشنز میں بھی سروس کا اضافہ کیا جا رہا ہے۔ ٹماٹر کا جوس گنجے پن کے علاج کے لیے بہترین ٹونک، مگر استعمال کیسے کریں؟ بالوں کا گرنا ایک عام مسئلہ ہے۔ اس کے علاج کے لیے قدرتی علاج تلاش کرنا مؤثر اور بجٹ کے موافق ہو سکتا ہے۔ ایسا ہی ایک علاج ٹماٹر کا رس ہے جو آسانی سے دستیاب ہے اور ایک طاقتور اور حیرت انگیز چیز ہے جو بالوں کی نشو و نما کو فروغ دینے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ ٹماٹر ضروری وٹامنز، معدنیات اور اینٹی آکسیڈنٹ سے بھرپور ہوتے ہیں جو سر کی جو اسکلپ ہے اس کی پرورش کرتے ہیں اور بالوں کے پٹھوں کو مضبوط بناتے ہیں۔ ٹائمز آف انڈیا کے مطابق ٹماٹر کا رس گنجے ہونے والے جو حصوں میں بالوں کو دوبارہ اگانے اور 2 سے 3 ماہ کے اندر بالوں کی مجموعی صحت کو بہتر بنانے کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے۔
ریال ریٹ کی بات کریں گے ہم سعودی عرب کے، پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 73 روپے 65 پیسے، ایس ٹی سی پے 73 روپے 50 پیسے، تحویلہ راجی 73 روپے 48 پیسے، ویسٹرن یونین 73 روپے 86 پیسے، منی گرام 73 روپے 46 پیسے، انجاز بینک 73 روپے 48 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 22 روپے 92 پیسے، ایس ٹی سی پے 22 روپے 76 پیسے، تحویلہ راجی 22 روپے 72 پیسے، ویسٹرن یونین 22 روپے 87 پیسے، منی گرام 22 روپے 56 پیسے اور انجاز بینک 22 روپے 62 پیسے دے رہا ہے۔ اس بار اب تک کا نیوز بلیٹن ہم مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔